یہ ہمارے وزیر ہوتے ہیں، ہمارے وزیر، وزیر بے ضمیر، اکثر وزیر بے ضمیر ہوتے ہیں. ہاں پرانے زمانے میں ہم جب طالب علم تھے تو اس زمانے میں بڑی تحریک چلی تھی، تو ذوالفقار علی بھٹو کا زمانہ تھا، چھوٹے بچے تھے، تو وہیں پہ ہمارے وہ سن 77 کی تحریک میں پتہ نہیں، وہ ہم بچے تھے لیکن بہرحال وہ ہاہو میں شریک تو تھے. تو اس میں ایک ساتھی نظم پڑھتا تھا، تو اس کے بارے میں نظم پڑھتا تھا کہ بھٹو صاحب کہتے ہیں کہ یہ میرے جو وزیر ہے یہ سارے بے ضمیر ہے، میں ان کا بھی امام ہوں، میں قائد عوام ہوں، میں ان کا بھی امام ہوں، میں قائد عوام ہوں. قائد عوام کہتے تھے اپنے. تو جتنے بھی ضمیر ہیں، جتنے بھی وزیر ہیں، سارے بے ضمیر ہیں، بکے ہوئے ہیں. ہلو، ان کا آپریشن کا وقت آئے گا، میں کروں گا، میں اس طرح نہیں چھوڑوں گا، اس طرح چھوڑوں گا نہیں. سمجھ میں آتے ہیں بس. تو لیکن آپریشن کے لیے تاریخ تو ہوتی ہے، ان وقت متعین ہوتی ہے، کسی کا آپریشن پہلے ہوتا ہے، کسی کا بعد میں ہوتا ہے، نمبر آ جائے گا. تو وہ وزیر کہتا تھا کہ نہیں وہ انگریزی ہوں گا. بھائی بدبختا، نہ انگریزی پہ وجہ ہماری ترقی نہ رکھ رہے، جب ششے دے پہلے جب کے ترقی ہوگا کرنا، عقل دبکی نشتہ.